أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ڈیئر اسٹوڈینٹس، بہن بھائیو، السلام علیکم. اکنامکس معاشیات فرسٹ ایئر ہم نے شروع کی ہوئی ہے، اس کے چار ممکنہ سوالات اور جوابات کر رہے ہیں. تو آج ہمارا چوتھا چیپٹر ہے جس کا نام ہے طلب. تو اس کا پہلا جو چار ممکنہ ہے اس کا نام ہے کہ ایسی انسانی خواہش یا آرزو جس کو حاصل کرنے کے لیے قوت خرید کا موجود ہونا لازمی ہوتا ہے کہلاتا ہے. نمبر ایک رسد، نمبر دو طلب، نمبر تین صرف، اور نمبر چار پہ آتا ہے قیمت. تو پہلے کا درست ہمارے پاس درست جواب ہے دوسرے والا، بے والا. نمبر دو، کسی شے کی قیمت اور مقدار طلب کے درمیان تفاعلی رشتہ پایا جاتا ہے. نمبر ایک معکوس، نمبر دو تکثیری، نمبر چار براہ راست، اور نمبر پانچ پہ آتا ہے مثبت. یہ دو نمبر دو ہے، دو کا ہمارے پاس درست جواب جو ہے وہ ہے معکوس. درست جواب کیا ہے؟ معکوس. نمبر تین، خط طلب کے منتقل ہونے کی وجہ ہوتی ہے. نمبر ایک قیمت، نمبر دو دیگر عوامل، نمبر تین خواہش، اور نمبر چار مستثنیات. تیسرا ہے، تیسرے کا درست جواب ہے دیگر عوامل. دیگر عوامل یعنی بے والا. نمبر چار، پائیدار اشیاء مثلا فرنیچر، فریج، ٹی وی وغیرہ کی طلب کی لچک ہوتی ہے. اکائی سے کم پہلا، دوسرا اکائی کے برابر، تیسرا اکائی سے زیادہ، اور چوتھا ہے صفر کے برابر. تو چوتھا ہے، چوتھے کا درست جو جواب ہے وہ ہے اکائی سے زیادہ. اکائی سے زیادہ. نمبر پانچ، اگر شے کی قیمت میں کمی یا بیشی سے صارف کے کل اخراجات میں کوئی فرق نہ آئے تو طلب کی لچک ہوتی ہے. نمبر ایک صفر سے زیادہ، نمبر دو اکائی سے کم، نمبر تین اکائی سے زیادہ، اور نمبر چار پہ آتا ہے اکائی کے برابر. پانچویں کا جو درست جواب آتا ہے وہ ہے اکائی کے برابر. ٹھیک ہے. نمبر سکس، جب کسی شے کی قیمت اور طلب میں نمایاں تبدیلی واقع ہو تو اسے کہتے ہیں. نمبر ایک متقاطع لچک، نمبر دو آمدنی لچک، اور نمبر تین پہ آتا ہے نقطی لچک، اور نمبر چار پہ آتا ہے کوسی لچک. نمبر چار پہ کوسی لچک، اور چھٹے کا جواب بھی یہی ہے کوسی لچک. نمبر سات ہمارے پاس ہے، جن اشیاء کے سستے نعم البدل موجود ہوتے ہیں ان کی طلب کی لچک ہوتی ہے. نمبر ایک زیادہ سے زیادہ، نمبر دو مکمل لچکدار، نمبر تین کم لچکدار، اور نمبر چار صفر لچکدار. تو یہ ہمارے پاس نمبر سات کا درست جواب بھی پہلا ہے زیادہ لچکدار. نمبر سات کا درست جواب پہلا ہے. نمبر آٹھ، کسی شے کی قیمت میں تبدیلی کے باعث شے کی طلب میں پیدا ہونے والے رد عمل کو کہتے ہیں. رسد کی لچک نمبر دو، طلب کی لچک نمبر تین، متقاطع لچک، اور نمبر چار پہ آتا ہے کوسی لچک. یہ نمبر آٹھ ہے. آٹھ کا جو درست جواب ہے وہ ہے طلب کی لچک، دوسرے والا. نمبر نو، درغزیل اشیاء کے جوڑوں میں سے کون سی اشیاء کا جوڑا تکمیلی طلب کا حامل ہے؟ نمبر ایک پٹرول اور کار، نمبر دو گوشت اور سبزی، نمبر تین چائے اور کافی، نمبر چار دوات اور کتاب. تو اس کا درست جواب ہے پٹرول اور کار، کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کی طلب ہے. اگر پٹرول ہوگا تو کار چلے گی، کار ہوگی تو پٹرول چلے گا. تو یہ چوتھا چیپٹر ہو گیا طلب والا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم پانچواں چیپٹر کریں گے. تو اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے اور ملک کو قوم کی خدمت کی توفیق دے، اپنے والدین کی خدمت کی توفیق دے.